جی۔ تو ایک بار मादामा को देख लेते हैं, ठीक है, ताकि ये समझ में आए कि यहाँ पर क्या हो रहा है। देखें, ये था, ठीक है, मादामा का काम क्या है? मादामा का काम है इस पर दलालत करना कि जो बात पहली कही जा रही है उसकी मुद्दत कितनी कितनी देर तक है। जैसे ला अखरुजू मिनल बैत, मैं घर से बाहर नहीं निकलूंगा, मादाम अल मतरू नाजिलन, जब तक बारिश नाजिल हो रही है, जब तक बारिश हो रही है। तो मादाम अल मतरू, अब ये दामा, मादामा में ये जो दामा था फेल नाकिस, इसका इसम अल मतर और इसकी खबर नाजिलन, ठीक है। तो मादामा अल मतरू नाजिलन, जब तक बारिश हो रही है, ठीक है, जब तक बारिश हो रही है, यानी मुद्दत दवामिल मतर, ठीक है, मुद्दत दवामी इंजालिल मतर, यानी जब तक मतर गिर रहा है, जब तक बारिश हो रही है, तब तक ये मैं बाहर नहीं जाऊंगा, ये माने में होता है, तब ये फेल नाकिस होता है। लेकिन जब इसका माना ये ना हो, बल्कि सिर्फ कंटिन्यूटी दिखाने का मकसद है, ठीक है, सिर्फ कंटिन्यूटी बताना मकसद है। जैसे यहां पर खालिदीन फीहा मा दामत समावातु वल अर्द, वो उसमें हमेशा, और वो हमेशा हमेश इसी में रहेंगे जब तक आसमान और जमीन कायम है, ठीक है। लेकिन यहां पर मा दामत समावातु वल अर्द, क्या मतलब? हम जैसे कह रहे थे ना, मा दामा अल मतरू नाजिलन, जब तक बारिश गिर रही है या हो रही है। तो यहां पर मादामत समावातु वल अर्द के बाद हमें खबर की जरूरत नहीं है, जब तक आसमान क्या, तो यहां पर क्या बताने की जरूरत नहीं है, बल्कि माना क्या है? जब तक आसमान और जमीन है, जब तक आसमान है और जमीन है, ये माना है मादामत समावातु वल अर्द, जब तक आसमान और जमीन है। तो यहां पर आप कह सकते हैं कि शायद इसमें काइमन का माना, या काइमानी, या काइमैनी का माना भी हो सकता है, या काइमीना के माना भी हो सकता है। तो यानी जब तक ये कायम है। लेकिन उलमा कहते हैं कि नहीं, यहां पर असल में ये फेल ताम है, यहां पर इसको खबर की जरूरत नहीं है। तो ये इंशाल्लाह आप इस पर गौर करें। मैं आपको देखता हूं अगर मजीद कोई एग्जांपल्स आपको दे सकूं जिससे और क्लियर हो। इंशाल्लाह ग्रुप में मैं कोशिश करूंगा। लेकिन आप ये समझे कि यहां पर दामा जो है वो फेल नाकिस नहीं है, बल्कि फेल ताम है, इसको खबर की जरूरत नहीं है। इसका इसम जो है, सॉरी, इसका फाइल जो है अस्समावात, यही इसके लिए काफी है। मादामत समावात वल अर्द, वल अर्द तो इस पर मातूफ किया हुआ है, इसको ऐड किया हुआ है समावात पर, लेकिन असल जो दामत का जो फाइल है वो क्या है? अस्समावात है, जिसकी वजह से इसको तानीस मिला है, ठीक है। मादामत समावात वल अर्द, जब तक आसमान और जमीन है, बस। तो इसको खबर की जरूरत नहीं है, ठीक है। कोई यहाँ पर सवाल है आप लोगों का तो हम उसको ले सकते हैं, नहीं तो फिर हम तदरीबात में जाएंगे, जो कि हमारा अहम मौजू है। ओके, तो हम प्रैक्टिस में जाते हैं, जो कि हमारा आज का सबसे इंपॉर्टेंट है, हमें इसमें टाइम स्पेंड करना है, ठीक है। पहला तदरीब, और इसमें आपकी पार्टिसिपेशन की जरूरत है। तदरीबुल अव्वल, अय्यन अल अफ़आल नासिखता मिम्मा यली, आपको सिर्फ ये बताना है कि इसमें फेल नासिख कौन सा है और उसका इसम और खबर कौन सा है। बहुत आसान काम है, यानी अभी के लिए आसान काम है। यानी आपको सिर्फ बताना है कि फेल नाकिस कौन सा है, या फेल जो है वो नासिख कौन सा है, और उसका इसम कौन सा है और खबर कौन सा है, ठीक है। ये हमारा हमारा काम है। तो पहला है क़ाल अल्लाहु यौम तरजुफुल अर्दु वल जिबालु व कानतिल जिबालु कसीबम महीला। इसमें आपको बताना है कि फेल नासिख कौन सा है या फेल नाकिस कौन सा है। इसमें थोड़ी जल्दी करने की जरूरत है, नहीं, क्योंकि हम इस पे बहुत ज्यादा वक्त नहीं लगा सकते। कानत फेल नाकिस, वेरी गुड। अलजिबालु इस्मु काना, अल जिबालु इस्मु काना, वेरी गुड। खबरु काना कतीबन। कसीबन, कसीबन महिला, ठीक है। हम्म, कसीबन, कसीबा जो है ये असल में इसका खबर है। यानी कानत जो है वो फेल नाकिस, अल जिबाल इसका इसम,
اور خبر کسیبہ، کیوں؟ کیونکہ یہ نسب کے فارم میں آیا ہے نا، جو اس کا خبر ہے. اور مہیلا جو ہے وہ اس کی صفت بھی آپ کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، کسیبن کی صفت کے فارم میں بھی آپ کہہ سکتے ہیں، لیکن اصل جو خبر ہے وہ کیا ہے؟ کسیبہ ہے. مہیلن جو ہے وہ اس کی خبر نہیں ہے. ٹھیک ہے، ڈائریکٹ خبر نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور اس کا ترجمہ کیا ہے؟ اور ہو جائے پہاڑ ریت پھسلتی، یعنی مہیلن یعنی کسیبہ یعنی ریت، اور مہیلن یعنی پھسلتی ہوئی. ٹھیک ہے، پھسلتی ہوئی. تو یہاں پر کسیبہ اس کا خبر ہے. اور سوال کیا ہے کہ یہاں پر کانت کیوں آیا؟ کانا کیوں نہیں آیا؟ جبال مؤنث ہے. جبال جو ہے وہ جمع تکسیر ہے جبل ان کی. جبل ایک پہاڑ، جبال کئی سارے پہاڑ. تو جمع تکسیر جو غیر عاقل کی ہوتی ہیں ان کو عموماً واحد مؤنث مانا جاتا ہے. ٹھیک ہے، ان کو مؤنث کی طرح ٹریٹ کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے، یہ ایک عام قاعدہ ہے. اس میں ایکسیپشنز بھی ہوتے ہیں، یعنی یہ قاعدہ کلیہ نہیں ہے کہ ہمیشہ ایسے ہی ہوگا، لیکن عموماً ایسے ہی ہوتا ہے. یعنی ہم نے پڑھا تھا نا، اسم یعنی فائل میں ہم نے پڑھا تھا کہ جمع تکسیر کے معاملے میں اختیار ہوتا ہے کہ آپ کان الجبالو بھی کہہ سکتے ہیں اور کانت الجبالو بھی کہہ سکتے ہیں، دونوں طرح کہہ سکتے ہیں. ہم نے یہ پڑھا تھا فائل میں. یعنی جمع تکسیر اگر ہو تو پھر فائل کے جینڈر کو نہ دیکھتے ہوئے آپ فعل کو مذکر بھی لا سکتے ہیں اور مؤنث بھی لا سکتے ہیں، اختیار ہوتا ہے اس میں. تو اس میں الجبال جو ہے وہ جمع تکسیر ہے. ٹھیک ہے، بروکن پلورل ہے، اس وجہ سے یہ کانت آیا ہے. اچھا، اگلے میں چلتے ہیں. کوئی سوال ہے اس میں؟ کسی کا کوئی سوال ہے اس میں؟ اوکے. یا تو سب کو سمجھ میں آ رہا ہے یا کسی کو سمجھ میں نہیں آ رہا. دو میں سے ایک صورت. مجھے لگتا ہے ٹیسٹ لینا پڑے گا. اوکے. قال اللہ عز وجل قالوا نعبد اصناما فنظل لها عاكفين. قالوا نعبد اصناما فنظل لها عاكفين. اس میں بتا دیں. جی. ذلو ٹھیک ہے. نظلو، نظلو نون کے ساتھ ہے. فنظلو، نظلو اس میں فعل ناقص ہے کیونکہ یہ ظل یا ظلو سے ہے نا. ظل یا ظلو اور مدار. نظلو. ہاں، تو مضارع کی شکل میں ہے یہ. نظلو، ظل سے یظلو نظلو. فنظل لها عاکفین. ہم۔ اس میں اسم نذلو آنا ہوگا. نہیں، نظلو میں اسم جو ہوگا وہ نحنو ہوگا. نحنو کی ضمیر اس میں جی مستتر نذر ہے، چھپی ہوئی، وہ اس کا اسم بنے گا. نظلو کا اسم کیا بنے گا؟ نحنو کی ضمیر. ٹھیک ہے. نحن. نحنو. ٹھیک ہے. جیسے نکتبو میں نحنو کی ضمیر چھپی ہوتی ہے، نفعلو میں نحنو کی ضمیر چھپی ہوتی ہے. جو بھی نون سے سٹارٹ ہوتے ہیں نا اس میں نحنو کی ضمیر چھپی ہوتی ہے. نعم. ہم۔ تو ضمیر کیا ہے؟ عاقف. نحنو اس کا اسم ہے نظلو کا. ہم۔ عاکفینا جو ہم۔ منصوب ہے وہ خبرو ذلہ بنے. بالکل، وہ خبر ہو ظلہ بنے گا. اور یہ آپ نے کیسے سمجھا کہ یہ نصب ہے؟ عاکفینا اینا آیا نا تو نصب کی پلورل علامت کیا ہے؟ نصب کی علامت کیا یا ہے؟ یا ہے. یا ہے. کیوں؟ کیوں یا کیوں ہے علامت؟ مطلب یا علامت آپ نے کیسے سمجھا کہ یا علامت ہے؟ میں نے آپ نے نون کیوں نہیں کہا؟ آپ نے زبر کیوں نہیں کہا؟ آپ نے کسرہ کیوں نہیں جب کہا؟ ہاں. پڑھایا تھا نا کہ یہ جمع مؤنث سالم، جمع سیکنڈ مذکر سالم ہے. سوری، جمع مذکر سالم ہے. سیکنڈ. جمع مذکر سالم مسلمون مسلمین بنتا ہے. تو یہ اصل میں تھا عاکفون، اس سے یہ عاکفین بنا ہے نصب کی حالت میں. تو یا اس میں جو ہے وہ علامت نصب ہے. ٹھیک ہے. عاکفین یعنی مجاور بنے رہنا، یا اس کی سیوا میں رہنا، یا اس کے پاس بیٹھے رہنا. ٹھیک ہے. فنظل لها عاکفین. ٹھیک ہے. تو یہ انہوں نے کہا کہ یہ ہمارے بت ہیں، تو ہم انہی کے سیوا میں لگے رہیں گے. ٹھیک ہے.
इन्हीं की सेवा में लगे रहेंगे। नज़ल्लु लहा आकिफीन, तो जल नज़ल्लु में नहनु इसका इसम, और आकिफीना जो है वो इसकी खबर। ठीक है। जी। अब यहां पर जो नज़ल्लु है ना, ये असल में दोपहर के वक्त होने के माने में नहीं है, बल्कि हो जाने की मीनिंग में है, कि हम इनके सेवा में रहेंगे, इन्हीं के काम में रहेंगे, इन्हीं के मुजाविर बनकर रहेंगे या होकर रहेंगे। तो ये सारा की सारा मीनिंग की में। मीनिंग। हाँ, सारा की मीनिंग में है। ठीक है, दोपहर के वक्त होने की मीनिंग में नहीं है। अच्छा। काल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला यजालु अन्नासु बिखैरिन मा अज्जलुल फित्र। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, ला यजालु अन्नासु बिखैरिन मा अज्जलु अल फित्र, मुत्तफकुन अलैह। पहले हम इसका इराब के ताल्लुक से पूछेंगे कि इसमें जो है वो फेल नाकिस कौन सा है। हम्म। अच्छा, अभी तक एक ही स्टूडेंट आंसर कर रही है, बाकी मेरे ख्याल से या तो उन्होंने रिवाइज नहीं किया है, या क्या मामला है, पता नहीं। जी सर, हम्म। ऐसे ही रिवाइज नहीं हुआ। हाँ। ये तो एक का मैंने सुना, बाकी सारों का मुझे नहीं पता, क्योंकि अगर आप इसको रिवाइज नहीं करेंगे तो फिर ये फिर एक जो है ना वो आपके ऊपर हुज्जत ही बनेगा मेरे ख्याल से, कि आपको पढ़ाया गया था और आपने इसको पढ़ा नहीं। अ, ठीक है। तो यानी अगर आपको तदरीबात करनी है तो आपको पिछला जो है ना वो पढ़कर आना जरूरी है, वरना फिर ये मुश्किल होगा। अगर आपको याद ही ना रहे कि फेल नाकिस कौन कौन से हैं, एटलीस्ट उनके नाम तो पता हो कि वो कैसा नाम होता है, तो जैसे कि सिस्टर ने कहा, सिस्टर मैसा ने, कि ये यजालू है। ठीक है, ला यजालू हमने पढ़ा था ना, मा जाला, ला यजालू, मा जाला, ला यजालू, ये दो फॉर्म में आता है, और मैंने ग्रुप में शेयर किया था आप लोगों से। पता नहीं आप लोगों में से कितने ने उसको देखा। अगर आप वो भी अपने सामने रखते तो शायद आंसर कर पाते। तो ला यजालू। ठीक है, ला यजालू। और इसका इसम क्या है ला यजालू का? ला यजालू का इसम क्या है, यानी यजालू का? अन्नासु। अन्नास। अन्नासु, वेरी गुड। ला यजालु नासु। और इसकी खबर जो है ना, ये असल में खैरन था। ला यजालु नासु बि खैरिन, ये असल में यानी ला यजालु नासु, यहाँ पर बा जो है ना, ये थोड़ा सा एडवांस्ड है, हम इसमें अभी नहीं जाएंगे। लेकिन असल में ये खैरन था, ला यजालु नासु भी, यानी होना चाहिए था खैरन, लेकिन यहाँ पर बा हरफ जर आकर उस खैरन को ना कसरा दे देता है। ला यजालु नासु काइनन बिखैरिन, या इस तरह कुछ होना चाहिए था, लेकिन ये थोड़ा सा एडवांस है, हम इसमें नहीं जा रहे। लेकिन मुझे आपको इसका तर्जुमा बता देते हैं, ठीक है। ला यजालु नासु बिखैरिन, लोग हमेशा खैर पर रहे या रहेंगे, क्या होगा इसका तर्जुमा? क्योंकि मा जाला का माना होता है हमेशा रहना, तो ला यजालु का मीनिंग क्या होगा? नहीं रहेंगे। नहीं, ये पॉजिटिव की मीनिंग में हमेशा होगा। जाला मतलब हट अच्छा। जाना, मा जाला जी जी। मतलब हमेशा रहना, और ला यजालू यानी हमेशा रहेंगे। हमेशा रहेंगे। रहेंगे जी। ये प्रेजेंट टेंस या फ्यूचर टेंस में होगा, रहते हैं या रहेंगे। ला यजाल उन्नासु, लोग हमेशा रहेंगे, किस में रहेंगे? बिखैरिन, खैर में। नहीं। माँ, जब तक, अज्जलू वो जल्दी करें, किसमें? अल्फित्र, रोजे खोलने में, रोजा इफ्तार करने में, या इफ्तार करने में जब तक जल्दी करेंगे, लोग खैर में रहेंगे। तो ये हमारे यहाँ जो रमजान में जो हदीस बताई जाती है वो यही हदीस है। ला यजालु अन्नासु बिखैरिन मा अज्जलु अल फित्र, लोग हमेशा खैर पर रहेंगे जब तक वो इफ्तार में जल्दी करें। तो देखें, आपको अगर मा यजालु या ला यजालु का माना नहीं पता है तो आप इस हदीस का तर्जुमा नहीं कर सकते। छोटी सी जी हदीस सर। है, लेकिन इसका तर्जुमा मुमकिन नहीं है जब तक आपको इसका माना ना पता हो। ठीक है। अच्छा, अगला देख लेते हैं। काल अल्लाह व अस्बहा फुआद उम्मी मूसा फारिगन, ये मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा है। इसमें पहले कोई बता दे मुझे कि फेल नाकिस कौन सा है, और इसका इसम क्या है, और खबर कौन सा है। सूरतुल अस्बहा है कसस। सर। हम्म।
اسبح، یہ فعل اسبحا، ویری گڈ، ناقص. ویری جی گڈ. اسبح. اسبحا فعل ناقص، ویری گڈ طاہر. ٹھیک ہے، اسبحا فعل فؤاد ناقص. ہاں ہاں. اور فؤادو، ویری فؤاد. گڈ، فؤادو اس کا اسم ہے. اس جی اسم ہے اسبحا کا. اور خبر فارغن. فارغن. ایکسلنٹ. دیکھیں ماشاءاللہ، تھوڑا سا توجہ دینے سے یہ پتہ چلنے لگتا ہے. ٹھیک ہے. اور موسیٰ کی ماں کا دل خالی ہو گیا. فارغن یعنی خالی ہو جانا، یعنی یہاں پر یعنی وہ قصہ آ رہا ہے نا کہ جہاں پر موسیٰ علیہ السلام کو تابوت میں ڈال کر جو ہے نا وہ دریائے نیل میں جو ان کی والدہ محترمہ نے آ، ڈال دیا تھا. تو یعنی اس وقت کا ان کا جو ہے نا وہ حال بیان ہو رہا ہے کہ جیسے کہ ان کا دل جو ہے نا، یعنی ماں کا دل، وہ بتانے کے لیے کہ وہ اصبح فؤاد ام موسیٰ فارغا، ان کا دل بالکل خالی ہو گیا. ٹھیک ہے. تو اس کے تفسیر میں ہم نہیں جائیں گے، یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اسی طرح اس کا نقشہ کھینچا ہے. ٹھیک ہے. وہ اسبحا، اور ہو گیا، یہاں پر بھی سارا کے میننگ میں، یعنی صبح کے وقت ہونے کے میننگ میں نہیں ہے بلکہ ہو جانے کے میننگ میں. وہ اسبحا فؤاد ام موسیٰ فارغا. فؤاد یعنی دل. ٹھیک ہے. وہ اسبحا فؤاد ام موسیٰ فارغا، اور موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کا دل خالی ہو گیا. ٹھیک ہے. ویری گڈ. قال اللہ لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب. مشہور آیت ہے. لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب. اس میں فعل ناقص کون سا ہے؟ لیسا. لیسا. ویری گڈ. اور اسم کون سا ہے؟ اس کا اسم کون سا ہے؟ ان تولوا وجوہکم. نہیں. اچھا غور کریں، برا. یہ اصل میں لکھا ہے لیس البر. اچھا آپ نے آپ یہ کہہ برا. رہی ہیں کہ ان تولوا وجوہکم، سوری مجھ سے غلطی ہوئی سمجھنے میں، آپ اس کے اسم کو کہہ رہی ہیں رائٹ؟ لیس جی سر. البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب. تو آپ کہہ رہی ہیں یہ جو ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب ہے، یہ اس کا اسم ہے، یہ آپ کہہ رہی ہیں. جی سر. اوکے. اوکے گڈ. اور خبر برا. البرہ. ایکسلنٹ، ایکسلنٹ جواب ہے. حالانکہ یہ ایڈوانسڈ ہے کیونکہ اس میں جو خبر ہے نا لیسا کی وہ بعد میں آ رہی ہے. لیس البرہ ان تولوا وجوہکم، اصل میں تھا لیسا ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب البر، کہ یہ سب کچھ ان تولوا تمہارا پھیرنا اپنے چہروں کو مشرق اور مغرب کی طرف، یہ اصل میں نیکی نہیں ہے. لیسا یعنی نہیں ہے. کیا نہیں ہے؟ ان تولوا وجوہکم، تمہارا پھیرنا. یہ اصل میں مصدری معنی ہے جو ہم نے کیا تھا نا، مصدر معول، یہ وہی ہے. ان تولوا وجوہکم یعنی تمہارے چہرے کا پھیرنا، تمہارے چہرے کا پھیرنا مشرق اور مغرب کی طرف، یہ اصل میں کیا نہیں ہے؟ بر نہیں ہے. جیسے ہم کہتے ہیں نا لیسا محمد تاجرن، یا میں کہوں لیسا تاجرن محمد، کہ محمد تاجر نہیں ہے، کو میں نے تاجر کو پہلے لکھ دیا نسب کے فارم میں، اور جو اس کا اسم تھا لیسا کا وہ میں بعد میں لایا. تو یہ اصل میں اسی طرح ہے. لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب، کہ نیکی نہیں ہے. کیا نہیں ہے؟ سوری نیکی نہیں ہے، نہیں سوری، نیکی، نیکی نہیں کہنا چاہیے. تمہارے چہرے کو پھیرنا مشرق اور مغرب کی طرف نیکی نہیں ہے. ٹھیک ہے. یہ اس کا ترجمہ ہوگا. تو اس کا ترجمہ آپ دیکھ لیں، اگر آپ کو دیکھنا ہے اس کا ترجمہ سورۃ البقرہ میں آیت نمبر 177. ٹھیک ہے. اس کا ترجمہ آپ دیکھ لیں. نیکی یہ نہیں، دیکھیں، نیکی یہ نہیں کہ تم اپنے منہ مشرق اور مغرب کی طرف پھیرو. دوسرا ترجمہ ہے نیکی یہ نہیں کہ تم نے عبادت کے وقت اپنے چہرے مشرق کی طرف کر لیے یا مغرب کی طرف. ایک اور ترجمہ ہے نیکی یہی نہیں کہ منہ کرو اپنے مشرق کی طرف یا مغرب کی طرف. یعنی انکار کیا جا رہا ہے کہ کیا نہیں ہے، کیا نہیں ہے؟ نیکی نہیں ہے. البر یعنی نیکی، لیکن البر نصب کی حالت میں ہے جو اس کی خبر ہے. اور اس کا اسم کون سا ہے؟ یہ جو ان تولوا وجوہکم، یہ اس کی خبر ہے. یعنی انکار کیا جا رہا ہے نیکی کا، کس سے؟ ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب.
جیسے کہ میں کہتا ہوں لیسا محمد تاجرن، تو تاجر کا انکار کس سے کیا جا رہا ہے؟ محمد سے کیا جا رہا ہے. تو اسی طرح یہ بھی ہے، لیکن فرق یہ ہے کہ اس کا اسم بعد میں لکھا ہوا ہے اور مصدر کے فارم، مصدر معول کے فارم میں لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے. تو آئیڈیا ہوا نا آپ کو؟ یہ بہت ٹف تھا. ویری گڈ جاب طاہرہ، ریئلی لائک یہ آپ نے زبردست جو ہے نا بتایا. ٹھیک ہے. اچھا، قال اللہ عز وجل والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما. ہوں. اوکے، سسٹر زیبا نے کہا کہ یبیتون ہے. اور کوئی جواب؟ اچھا، جی سر باتا. یہی ہے. باتا کو ایک بار جلدی سے آپ ریویو کر لیں یہاں پر. باتا یہ ہے نا باتا. باتا فعل ماضی مضارع یبیتو. تو جیسا کہ سسٹر زیبا نے کہا، ٹھیک ہے حفظ اللہ، کہ یہاں پر کیا ہے؟ یہاں پر یبیتونا ہے. تو یبیتونا یعنی یبیتو سے بنا ہے، فعل مضارع ہے. ٹھیک ہے. اور سسٹر میسا نے بھی کہا کہ یبیتونا یہاں پر اصل میں فعل مضارع کی شکل میں باتا ہے. تو اگر یہ صحیح ہے تو پھر اس کا اسم کون سا ہے؟ یبیتونا کا اسم کون سا ہے؟ والذین یبیتونا. ربهم ربهم کیا ہے اس میں؟ لربہم. لربهم. ہم سوری میں نے نوٹس سر نہیں کیا یہ مجھے جواب کس سے. اچھا واو ہے. جماعت ہاں ہاں. اچھا، یبیتونا اس کو آپ نے نہیں غور کیا؟ واو یبیتو جماعت جو ہے واو الجماع جو ہے، جی ویری سر گڈ. واو الجمع جی سر. ہاں، جو اس میں واو الجماع ہے نا، وہ اس کا جو ضمیر ہے، جو اس کا فاعل ہے. ہمیشہ یہ سوچنا ہے کہ فعل کا فاعل ہوگا. اگر یہ آپ ڈھونڈنے کی کوشش کریں گے تو سب سے پہلا چیز آپ کو اس کا اسم مل سکتا ہے، کیونکہ اصل میں تو یہ سارے فعل ہی ہیں. یہ جتنے بھی یہ فعل ناقص ہے نا، تو جب یہ فعل ناقص ہے تو ان کا کوئی اسم ہوگا، تو جو کہ فاعل کی شکل میں ہوگا، تو وہ آپ کو سب سے پہلے ڈھونڈنا ہے. تو والذین یبیتون میں واو الجماع جو ہے وہ اس کا فاعل ہے جو کہ ضمیر کی شکل میں ہے. اب سوال یہ آتا ہے کہ اس کی پھر خبر کیا ہے؟ سجدا و قیام. ہاں، سجدم و قیامہ. تو سجدن یہ سجدے کے لیے آتا ہے، یعنی سجدہ کرنے والے. تو سجدن یہ اصل میں اس کی خبر ہے. و قیامن یہ اس کے ساتھ معطوف کیا ہوا ہے. یہ ہم بعد میں پڑھیں گے کہ واو کے ساتھ ایک چیز کو ایڈ کیا جاتا ہے اور وہ بھی نصب لے لیتا ہے، کیونکہ جس پر وہ ایڈ کیا جا رہا ہے وہ بھی نصب ہے. ٹھیک ہے. تو یہ ہم توابع جب پڑھیں گے، تابع، اس میں یہ چیز ہم سمجھیں گے. اصل میں سجدن اس کی خبر ہے. ٹھیک ہے. تو والذین یبیتون لربہم سجدا و قیاما. تو یبیتونا میں یبیتونا جو ہے وہ فعل ناقص، اور واو جو اس کا جو اس کے ساتھ ضمیر اٹیچڈ ہے، ضمیر متصل، وہ اس کا اسم. اور سجدن اصل میں اس کی خبر. اچھا، یہ ایکچولی بہت اچھا اگزامپل نہیں ہے یبیتونا کے لیے، کیونکہ یہاں پر اختلاف علماء کا کہ یہاں پر سجدن اور قیامن جو ہے یہ اصل میں حال کے معنی میں ہے. یہ ہم بعد میں پڑھیں گے. یہ اصل میں یہاں پر یبیتونا جو ہے نا، یہ فعل تام کے میننگ میں ہے. والذین یبیتونا یعنی اور وہ لوگ جو رات گزارتے ہیں. ہم نے کہا تھا نا کہ رات گزارنا کا میننگ فعل تام کے لیے آتا ہے. والذین یبیتون لربہم، اور وہ لوگ جو رات گزارتے ہیں اپنے رب کے لیے، کس حالت میں؟ سجدہ کرتے اور قیام کرتے ہوئے. تو یہاں پر حالت بیان کرنے کے لیے آیا ہے، نہ کہ خبر بیان کرنے کے لیے. تو یہ انشاءاللہ ہم بعد میں جب ہم حال میں آئیں گے نا، حال ذوالحال، اس میں یہ کلیئر ہوگا. لیکن یہ اصل میں فعل تام ہے، جو زیادہ صحیح بات ہے، یہ فعل تام ہے نہ کہ فعل ناقص. لیکن اگزامپل کے لیے جہاں پر ایک آپ کو اسم اور خبر ڈھونڈنا ہے، اس کے حد تک یہ اگزامپل ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اس میں علماء کہتے ہیں کہ آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ یہ اس کی خبر ہے. ٹھیک ہے. یہ اتنی گنجائش بنتی ہے. اچھا، یفید العلم ما دام الانسان مخلصا. علم فائدہ دیتا ہے جب تک انسان مخلص ہو. اس میں آپ کو بتانا ہے کہ فعل ناقص کون سا ہے، اس کی خبر، اور سوری اس کی اسم اور خبر کون سی ہے. یہ تو آسان ہونا مادام چاہیے. ہاں ہاں، مادامہ یا داما کہہ لیں. جی بالکل. داما جو ہے وہ فعل ناقص ہے. اس کا اسم کون سا ہے؟ الانسان الانسان. اور خبر؟ مخلصا. مخلصاً. ویری گڈ. یہ تو بڑا آسان تھا. انشاءاللہ. سارت الآبار کثیرت المیاہ. ٹھیک ہے. سارت الآبار
कसीरतल मियाह, सारतुल हाँ आबारू कसीरतल मियाह। सारतिल आबारू। जी जी, बोलें आप। सारत फैल नाकिस है। सारत हम्म। सारतिल आबारू कसीरतल मियाह। जी, सॉरी, मैंने टेक्स्ट मैसेज अभी देखा। आबार जो है, अच्छा, सारत जो है वो फेल फेल नाकिस है। फेल नाकिस है, क्योंकि ये था सारा, लेकिन आबार जो है वो बेअरुन की जमा है। बेअर यानी कुआं। बेअर कुआं, कुएं की जमा आबार, ठीक है, कुएं। सारतिल आबार, तो क्योंकि ये जमा तकसीर है ना बेअरुन की, तो इस वजह से ये गोल, ये ता तानीस यहाँ पर आया है। सारतिल आबारू, कुएं क्या हो गए, कसीरतिल कसीरतल मियाह। तो इसकी खबर क्या है, कसीरता। अल कसीरता नहीं, बल्कि कसीरता, ठीक है, कसीरता यानी भरे हुए, पानी से भरे हुए। मियाह कहते हैं माउन, पानी, और इसकी जमा मियाहुन, ठीक है, पानी से लबालब या भर गए। सारतल आबारू कसीरतल मियाह, पानी की कसरत से लबालब हो गए, भर गए, ठीक है। ठीक है। अदहत सुबुलुल इल्मी कसीरतन फी हादिहिल अय्याम। अदहत सुबुलुल इल्मी कसीरतन फी हादिहिल अय्याम। यहां पर फेल नाकिस कौन सा है, अधहत। अदहत, अधहत ठीक है। अदहत ये था असल में अदहा, यानी ये था असल में, अगर मैं दिखा पाता आपको यहाँ पर, मुझे लिखने की जगह चाहिए, हाँ, ये असल में था क्या, अदहा। अदहा, सॉरी, क्या लिखा मैंने, अदहा, ठीक है, इस तरह था। फिर इस पर जब ता साकिन आया, तो ये क्या बन गया, अब अधहतिल अदहत, अध ठीक है, लेकिन अधहत हाँ, क्योंकि ये जो था ना, या नहीं था, ये क्या था, अलिफ था। अलिफ साकिन होता है। अब यहां पर भी ये अलिफ साकिन है, तो दो साकिन इकट्ठा होने की वजह से एक को हजफ करना पड़ेगा। तो जो वीक लेटर है वही हमेशा हमेशा हजफ होता है, तो ये क्या बन जाता है, अदहत, ठीक है, अदहत। तो ये अदहा से अदहत बना। अदहत सुबुलुल इल्मी कसीरतन फी हादिहिल अय्याम, तो इसमें हाँ, अदहत जो है वो सुबुल फेल नाकिस, और सुबुल जो है वो सुबुल इसका इसम, और इसकी खबर कसीरतन। कसीरतन, वेरी गुड। तो यहां पर सुबुल सबील उनकी जमा है, सबील रास्ता, सुबुल उसकी जमा, ठीक है, सुबुल। इस वजह से ये अदहत आया है। और कसीरतन फी हादिल अय्याम, यानी तर्जुमा क्या होगा कि इल्म के रास्ते कसीर हो गए, कसरत वाले हो गए, बहुत ज्यादा हो गए, फी हादिल अय्याम, आज के दिनों में। आज के दिनों में इल्म का रास्ता बहुत ज्यादा हो गया है, ठीक है, इल्म हासिल करने का रास्ता बहुत है। अमसा ताइरु आइदन इला उश्ही। अमसा ताइरु आइदन इला उश्ही। हमसा अमसा, हमसा वेरी गुड, वेरी गुड। अतायर इसम, वेरी गुड। इसम और आइदन आइदन, आइदन आइदन इसका खबर। तो अमसा यानी शाम के वक्त, आप कर सकती हैं इसका तर्जुमा, अमसा ताइरु, शाम के वक्त परिंदा, परिंदे या परिंदे, परिंदा लौट गया, आइदन इला उश्ही, अपने घोंसलों घोंसले की तरफ, ठीक है, अपने घोंसले की तरफ लौट गया। तो ये हमने किया आपके साथ ये सारा एग्जाम्पल। इसका कोई फायदा आपको समझ में आया कि कैसे हम देख रहे हैं कि कौन इसका इसम है, कौन इसका खबर है। इंशाल्लाह कुछ जी आइडिया सर। मिला होगा, ठीक है। अल्लाह जी अच्छा, सर, थोड़ा सा अच्छा, अब अगला देखते हैं। हद्दिद खबर काना व अखवातिहा वज़कुर नवहु मिनल जुमल अल आतिया। आपको सिर्फ बताना है कि काना और अखवात जो है वो उसका खबर कौन सा है, सिर्फ खबर बताना है कि कौन सा है, ठीक है। ज़ल्लतिल क़ित्ततु फ़ौक़ अस्सत्हि। ज़ल्लतिल क़ित्ततु फ़ौक़ अस्सत्हि। ये थोड़ा सा ट्रिकी है। ज़ल्ला से तो
आपको समझ में आ गया कि ज़ल्ला यानी सारा हो गया। अलक़ित्ततु, अलक़ित्ता यानी बिल्ली, इसका इसम ज़ल्लत के का इसम क्या है? अलक़ित्ततु। फ़ौक़ सत्ह, सतह किसको कहते हैं? छत। तो छत के ऊपर, तो यानी बिल्ली छत के ऊपर चढ़ गई। ठीक है। फौका। ज़ल्लत अलक़ित्ततु फ़ौक़ सत्ह, यानी बिल्ली छत पर हो गई या छत पर चली गई। तो यहां पर आपको बताना कि खबर कौन सी है। फौका। फ़ौक़, ओके। और कोई? फोकस सती। फ़ौक़ पूरी सत्ह, खबर। ओके। ओके, और कुछ? हम्म अच्छा, मैं आपको बताता हूं। असल में जुमला क्या था? अलक़ित्ततु फ़ौक़ सफ़ही, फ़ौक़ सत्ह, यानी बिल्ली छत के ऊपर है। ठीक है। ये था ना जुमला, जुमला इसमें अगर हम कहें तो असल यही था, अलक़ित्ततु फ़ौक़ सत्ह। अगर मैं आपसे पूछता इसका मुब्तदा और खबर कौन है, आप क्या कहते हैं? आप ज़ल्लत को अलकित्तत। भूल जाएं। हाँ हाँ, मुब्तदा क्या है? मुब्तदा। अलकित्ततु। अलक़ित्ततु मुब्तदा। बिल्ली, हाँ हाँ। और खबर? फौका। अच्छा, फौका का माना क्या होता है? ऊपर। ठीक है। ऊपर। अच्छा, फौका अगर ऊपर का माना है, हमने पढ़ा था एक टॉपिक जर्फ। जर्फ, जर्फ यानी जगह बताता है, चाहे वो टाइम हो या प्लेस हो। ठीक है। या तो वो वक्त बताता है या जगह बताता है, जर्फ। तो हमने पढ़ा था शिबु जुमला। शिबु जुमला, कि जब शिबु जुमला आए तो वो या तो जार व मजरूर होता है या जर्फ के फॉर्म में होता है। तो अगर ये हो तो वो डायरेक्ट खबर नहीं बनता, वो हमें एक अज्यूम पहले। करना पड़ता है कि एक खबर इसमें छुपी हुई है काइनुन के फॉर्म में, या मुस्तकिरुन के फॉर्म में, या इस्तकर्रा के फॉर्म में, उसके साथ मिलकर। हाँ, उसके साथ मिलकर वो खबर बनता है। तो जब उसमें ये शर्त है, तो हमने वो चीज चेंज नहीं की है। ये जो जल्लत आ रहा है, ये जुमला इस्मिया के ऊपर आ रहा है ना। तो जब जल्लत के खबर बनेगा तो भी उस चीज का ख्याल रखना है कि अगर आपके सामने जर्फ या जार व मजरूर आ जाए तो आप उसको डायरेक्ट खबर नहीं बना सकते। ठीक है। बल्कि आपको कहना है कि वो मुताल्लिक होकर अपने छुपी हुई खबर के साथ, जो कि काइनुन है या मुस्तकिरुन है, उसके साथ मिलकर इसकी खबर बन रहा है। तो ये जो उन्होंने कहा ना कि खबर की नौयत बताएं, तो आपको कहना होगा ये शिबु जुमला है। ये जो फौकस सतह आप जब कह रहे हैं कि इसकी खबर है, तो ये शिबु जुमला की शक्ल में इसकी खबर बन रही है। बात आ रही है समझ में? जी सर। हाँ, तो अल्हम्दुलिल्लाह। वो चीज नहीं भूलना है हमें, क्योंकि ये सिर्फ हुक्म चेंज करता है कि मुब्तदा को इस्म कहता है और खबर को खबर ही रहने देता है और उसको नसब के फॉर्म में ले जाता है। लेकिन एप्लीकेशन वाइज जो हमने मुब्तदा और खबर में जो चीजें पढ़ी थी, वो सब कुछ एप्लीकेबल है यहां पर। ठीक है। ओके। बात अल कमरु नूरुहु मुंतशिर। बात अल कमर, बात अल कमरु नूरुहु मुंतशिर। बात अल कमर, अब यहां पर जुमला क्या है? अल कमरु, चांद, नूरुहु, उसका नूर फैल गया, मुंतशिर। तो बात अल कमरु नूरुहु मुंतशिर, रात के वक्त चांद का नूर फैल गया, ये तर्जुमा होगा। ठीक है। तो सवाल है कि इसम क्या है इसका? और कमर। अल कमर, बाता, और इसकी खबर? मुफरद। आप फिर से वही जुमला इस्मिया खबर जो हमने पढ़ा था ना, कि मुब्तदा और खबर, खबर की कितनी शक्लें हैं? खबर कभी मुफरद आ सकता है, खबर कभी जुमले की शक्ल में आ सकता है, खबर कभी शिबु जुमला के फॉर्म में आ सकता है, तीन शक्ल में आ सकता है। शिबु जुमला हमने ऊपर देखा, और ये जुमला है। सर इसमें खबर नूरुहु मुंतशिरा। नूरुहु मुंतशिर, वेरी गुड, ये इसका खबर है। ये बाता का खबर क्या है? नूरुहु मुंतशिर। ये पूरा मिलाकर ये जो जुमला है, जुमला इस्मिया जो यहां पर है,
جس میں ہو کی ضمیر قمر کو ریفر کر رہی ہے، یہ سب ملا کر باتا کی خبر بنے گی. ایکسلنٹ، یہ ہے جواب. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ اس لیے جملہ اسمیہ کو سمجھنا بہت ضروری ہے. جو ہم نے مبتدا خبر میں اتنا ٹائم جو اسپینڈ کیا تھا وہ اسی دن کے لیے کیا تھا کہ جب آپ کے سامنے یہ آئے تو آپ کو یہ نہیں کہنا ہے کہ نورہ اس کی خبر ہے، کیونکہ نور اس کی خبر نہیں ہے. یہ نورہ منتشر، یہ پورا ملا کر اس کی خبر ہے. آپ کو امیجن ہمیشہ یہ کرنا ہے کہ یہ جملہ اسمیہ ہے جس پر باتا آ کر اپلائی ہو رہا ہے. تو اگر جو مبتدا کا جو خبر ہوگا وہی اس باتا کا بھی خبر ہوگا. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ جی سر. ہاں، بس یہ ہے کہ یہاں پر نورہ منتشر یہ فی محل نصب ہوگا، یہ آپ کو یاد رکھنا ہے. جملہ اسمیہ میں کیا ہوتا تھا؟ القمر رفع کی حالت میں، اور نورہ منتشر فی محل رفع، کیونکہ یہ خبر ہے، خبر ہمیشہ رفع کی حالت میں ہوتا ہے. لیکن جب یہ باتا آ گیا تو القمر اسم مرفوع اور نورہ منتشر فی محل نصب. اب یہ جملہ نصب کے فارم کے پوزیشن پر ہے، نہ کہ رفع کے پوزیشن پر. بات آ رہی ہے سمجھ میں کہ کیا فرق ہے؟ اب باتا کے آنے کی وجہ سے صرف اس کا جو اعراب کا پوزیشن ہے وہ اب چینج ہو گیا. پہلے یہ جملہ اسمیہ میں خبر ہونے کی وجہ سے رفع کی حالت میں تھا، نورہ منتشر. لیکن باتا کے آنے کی وجہ سے اب یہ خبر، کیونکہ باتا کی خبر نصب ہوتی ہے، منصوب ہوتی ہے، تو یہ فی محلی نصب ہے، نصب کے محل پر ہے. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ جی سر. یہ باریک نقطے ہیں جو آپ کو اپنے ذہن میں رکھنے ہیں، ٹھیک ہے؟ کہ جب آپ کو اعراب جب آپ کریں گے تو آپ کو یہ سوال آپ کے ذہن میں آنا چاہیے کہ یہ پوزیشن کیا ہے اس کی، رفع کی کہ نصب کی. اگر آپ کہتے ہیں یہ رفع کی ہے تو یہ رانگ ہو جائے گا، کیونکہ یہ باتا کیا خبر ہے. ٹھیک ہے، تو یہ چیز آپ کو ذہن میں رکھنی ہے. امسل کون یسبح اللہ، امسل کون یسبح اللہ. یسبح اللہ خبر ہے، یسبح اللہ خبر ہے اور اسم جملہ فعلیہ فی محل. بالکل. تو یسبح اللہ یہ جملہ فعلیہ ہے، نورہ منتشر یہ جملہ اسمیہ تھا. یہاں پر یسبح اللہ جملہ فعلیہ کی شکل میں امسا کا خبر آیا ہے. ویری گڈ. بات آ رہی ہے سب کو سمجھ میں؟ اور یہ فی محلی نصب ہے، یسبح اللہ. ٹھیک ہے، تو امسل کون یسبح اللہ یعنی ساری کائنات اللہ کی تسبیح بیان کرتی رہی. سارے شام اللہ یعنی سارے کائنات اللہ کی تسبیح بیان کرتی رہی. ٹھیک ہے، اوکے. کان الشعب واعین، اب یہ والا تو بڑا آسان ہے. الشعب جو ہے گھاٹی، واعین یعنی واعین یعنی اس کا خبر ہے. ٹھیک ہے، تو اب وقت ہمارے پاس بہت کم بچا ہے. میں باقی آپ لوگوں کو انشاءاللہ ایز اے ہوم ورک دوں گا. ٹھیک ہے، جو بھی اس میں ہے آپ لوگوں کو اس پر ٹائم سپینڈ کرنا ہے. میں انشاءاللہ آڈیو کے فارم میں سمجھا بھی دوں گا کہ کیا کرنا ہے. آپ لوگوں کو اس کو جو ہم نے سیکھا ہے، بالکل واعین اس کی خبر ہے، اس کو آپ کو کرنا ہے. جو ترجمہ نہ سمجھ میں آئے وہ آپ کو پوچھنا ہے اور اس پر ٹائم سپینڈ کرنا ہے. چاہے آپ کو ایک ہفتہ بھی لگے اس کو کرنے میں، لیکن آہستہ آہستہ آپ کو اس کو کرنا ہے. مجھے بھیجنا ضروری نہیں ہے لیکن آپ کا سمجھنا ضروری ہے. ٹھیک ہے، دیٹس ویری امپورٹنٹ. تو اگر کوئی مزید سوال نہ ہو تو آج کے لیے ہم بس اتنا ہی رکھیں گے. میں باقی آپ لوگوں کو انشاءاللہ کل صبح میں آپ کو بھیجنے کی کوشش کروں گا. ٹھیک ہے، یہ ابھی میرے پاس تو بھی کافی رات ہو گیا ہے، 12 بج رہے ہیں تقریباً. تو میں انشاءاللہ آپ لوگوں کو کل بھیجوں گا یہ صبح انشاءاللہ. ٹھیک ہے، وقت تقریباً ختم ہو چکا ہے. کوئی سوال ہو تو ٹھیک ہے، نہیں تو پھر گروپ میں کر لیجیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیر. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.